السلام علیکم سنگات نیاز مند کم یار کہ وی لوگ سن دے پیو دا سنگات گال میں کہ اساں دے پیسے بوتل پیوا اے نال دوست وی ہیں اپ لیٹ کر یار بوتل میں پیا اپنے یار کو بوتل پی لینا پیا بوتل ادا گلاس چاوا یہ وات لگا پیسوں او سی بوتل لگے لو او سی والا بوتل لگا مو چاول خالی تو نکل دے مہاراج نبی پاوا مو کرے بوتل یار جی اچھا ارڈنگ دی ہن پیسے بھرے بھرے ڈنگ دی ہن اچھا بجا نا ہاں وجہ سے بوتل دی بوتل لے کے اپنے بندے رول ہونے بوتل پینے ویڈیو شیڈیو بڑے مہربانی ہے یار پوچھو نا بندے نو یار واہ سردار واہ رکا پر کو تو لت مارے دو ہاں تو سا چھا گئی ماں نال کیونکہ بے کوئی کہہ نہیں سکے تو سارا ریٹ وی آئی پی ہے چیز بھی خالص ہے ماشاء اللہ زوم کر دیکھو میرے کو ماشاء اللہ سیب وی آئی پی انگور وی آئی پی ہو لے ہاں سی سویرے کتنے بجے اندر تو سی شام دا اچھا ٹھیک ٹھیک ہوں سیل ٹھیک ہے پوری اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب لائک کمنٹ شیئر لازمی کرنا یار.